기본적으로 वो चेक कर रहे हैं, आ नहीं रहा है। अजवाना नगर परावल योद्वारा जमा उर्दू पश्तो चेकुम मिक्स थे अगवाय मलक दासे आगे नबाद अतान से जमुज द पश्तनो कल्चर दे को अगब भी आएं के भी उस फिलहाल लग मस्त गाने वायु Thank you.
چاہتا ہوں آپ کے اور شاہ فاروق کے درمیان آیا, لیکن جیسا کہ ہم جانتے ہیں ماشاء اللہ وزیر اعلیٰ بلوچستان لیڈ سے فرنٹ سے لیڈ کرتے ہیں, جیسے تھریٹ آئے انہوں نے فرنٹ سے لیڈ کیا. سخی بھی ہیں, سخاوت کا سلسلہ بھی ان کا جاری ہے. ابھی اعلان کیا ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے کہ جتنے بھی پرفارمر جتنے بھی سنگر یہاں پر آئے ہیں جو اب تک پرفارم کر چکے ہیں ان سب کے لیے ایک ایک لاکھ روپے کیش. ذرا زور سے تالیاں بجائیں, ایک ایک لاکھ روپے تمام سنگر کے لیے کیش اعلان کیا ہے. اور جو ہمارے بائکرز ہیں جو میں نے کہا کہ یہ غریب لوگ ہیں اپنے پیسے جمع کرتے ہیں, سر نے سخاوت کا سلسلہ بڑھایا, یہ 16 بائکر تھے, ہر بائکر کو 2-2 لاکھ روپے کیش کا اعلان کیا ہے. اور پروگرام کی ہوسٹنگ کرنے پر فرینہ خٹک اور ڈاکٹر عبدالرحمان یعنی میرے لیے بھی 1-1 لاکھ روپے کا اعلان کیا ہے. سر بہت بہت شکریہ, آپ کا یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا. جی فاروق آپ شروع رہے. وزیر اعلیٰ صاحب کا اسپیشل تھینکس جو واقعی ساتھی آدمی ہے. اچھا وزیر اعلیٰ صاحب کے لیے ہمارے پٹھانوں کا ایک جو ہمارا کلچر ہے اتن, وہ بھائی آئیں گے اور سلو اتن, اس کے بعد پھر تیز اتن. اور وزیر اعلیٰ صاحب سے میری درخواست ہے ہماری یہ کلچر پوری دیکھ کر, اگر آپ کو جانا بھی ہو تو تب تک نہیں جانا, ہمارا یہ اتن کا جو سٹائل ہے ملی اتن ہم جس کو بولتے ہیں. زوانان برازی شمزیدار سلو اتن چکم دا مشتا پشتنو اتن دے جنا بات بھی آتی جاؤ. وہ پسنگ نہ واؤڑا